अस्सलाम वालेकुम लिसनर, वेलकम टू माय चैनल खौफनाक एंड फिक्शन नॉवल बाय नादिया। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। आइए अब अब्दुल रब भट्टी के इस खौफनाक और दहशतनाक नॉवल की 13वीं किस्त शुरू करते हैं। वो दोनों टाहली वाले बाबा के पास पहुंचे और जब इन्हें सारी सूरत हाल से तफसीलन आगाह किया तो इन्हें तैमूर की अंधोनाक मौत पर बहुत रंज हुआ। फिर वो चंद सानिये की पुरसोच खामोशी के बाद धीमे लहजे में बोले, शायद तुम लोगों को अभी तक हालात की नज़ाकत और ख़तरनाकी का अंदाज़ा नहीं हुआ है, वरना तुम दोनों को तो तैमूर साहब की मौत के फ़ौरन ही बाद मुझसे मिलना चाहिए था। खैर, जो हुआ मुझे इसका रंज है। तैमूर ने शायद अपनी बेटी शगुफ्ता को मेरी बार बार नसीहत करने के बावजूद ये अहम बात नहीं बताई थी कि जब भी इसका बदरू से सामना हो तो वो खुद पर काबू रखे, क्योंकि अभी इसके अंदर वो ताकत नहीं है कि वो खुद से कोई गुल खिला सके। फिर मैंने एक तावीज़ भी दिया था, उसके होते हुए क्या मजाल कि वो बदरू तुम लोगों का कुछ बिगाड़ सके। वो तावीज़ अब कहाँ है? बाबा ने पूछा। साजिद ने परेशान होकर कहा, बाबा इसका तो हमें इल्म नहीं। दरअसल हम चंद दिनों से पे दर पे कुछ ऐसे परेशान कुन हालात से शिकार हैं कि हमें इसकी तरफ ध्यान ही नहीं रहा। इसकी बात सुनकर टहले वाले बाबा ने कहा, तुम लोगों की इन्हीं बदहवासियों और परेशानियों का वो बदरू बार बार फ़ायदा उठाने की कोशिश करती रहती है, क्योंकि इसका मकसद यही है कि वो तुम सबको इस कदर परेशान और हवास बाख्ता रखे कि तुम इसकी हलाकत का कोई सामान न कर पाओ। मगर बाबा, अब हमारे लिए आपकी क्या नसीहत है? अब तो मेरे अब्बू भी इस दुनिया में नहीं रहे, खुद मैं भी नाबीना हो गया हूँ। शगुफ्ता बहन को अलग पुलिस वाले तंग करते रहते हैं। इस बेचारी को तो उन्होंने पागल खाने पहुँचा कर ही छोड़ा। वो तो भला हो इस नेक औरत का जिसने मेरी बहन को किसी न किसी तरह पागल खाने से फरार करवा दिया। मगर वो परेशानी अब भी ख़त्म नहीं हुई है। वो दोनों अब किसी वकील से मशवरा करने के लिए गई हुई हैं। आप इनकी कामयाबी के लिए दुआ करें। अल्लाह इन्हें अपने मकसद में ज़रूर कामयाब करेगा, बाबा ने जलाली लहजे में कहा। लेकिन तुम्हें इस गंभीर मसले पर ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। इस बदरू की तारीख और इसका माजी इस कदर कदीम है कि मुझे रोज़ाना इसकी आगाही हासिल करने के लिए बड़ी जांफशानी के साथ चिल्लाकशी करना पड़ती है। रातों को जाग जाग कर वज़ाइफ पढ़ता हूँ, लेकिन इतनी अर्क रेज़ी और मेहनत के बावजूद हमारे लिए भी दिल्ली हिनोज दूरस्त वाली बात साबित हुई है। यानी हमें भी महज मरहलावार और बहुत थोड़ी जानकारी मिल पाई है, जिससे तुम लोग अंदाज़ा लगा सकते हो कि बदरू किस कदर पुरस्कार है। लेकिन हमें अल्लाह की ज़ात पर पूरा भरोसा है, वो हमें इस कबीस रूह को नेस्त नाबूद करने की ज़रूर तौफीक और ताकत अता करेगा, जो कमज़ोर और बेगुनाह इंसानों के लिए वबाले जान बनी हुई है। मगर हमारे लिए भी परेशानी की असल वजह यही है कि हमारा इल्म कामिल तो है, मगर इसकी रफ्तार बहुत सुस्त है। इससे खदशा है कि जब तक हम पूरी तरह आगाही हासिल कर सकें तो ये बदरू को गुल खिलाने का मौका मिलता रहेगा। लेकिन अगर तुम लोग होशमंदी और बहादुरी का मुजाहरा करो तो कम से कम इतना ज़रूर हो सकता है कि वो अपने अज़ाइम में नाकाम रहे, और इधर तब तक हम इसकी पूरी तरह असलियत भी जान सकें। टहली वाले बाबा इतनी सराहत से बात करने के बाद ज़रा खामोश हुए। नासिर ने पहली बार लबकुशाई करते हुए कहा, बाबा तैमूर साहब तो अब दुनिया में नहीं रहे, अब आप हमारी रहनुमाई करें। हम आपकी हिदायतों और नसीहतों पर हर्फ अमल करने की कोशिश करेंगे। आपने अब तक अपनी तवील रियाजतों से कुछ न कुछ तो इस बदरू की हकीकत मालूम करने की कोशिश की होगी। आखिर वो किस तरह नाबूद होगी? टाहली वाले बाबा बोले, इंशाअल्लाह ऐसा जल्द होगा। आमीन। साजिद और नासिर ने ज़ेरे लब दुआइया कहा। फिर नासिर को अचानक कुछ याद आया और उसने दोबारा पूछा, बाबा आपने तैमूर साहब को अंधेरी कोठी में रिहाइश इख्तियार करने का मशवरा भी दिया था, इसकी कोई ख़ास वजह थी? हाँ, ये बहुत ज़रूरी था, बाबा ने कदरे गूंजदार आवाज़ में कहा। मैंने तो इनसे ये भी कहा था कि ऊपरी मंजिल भी खाली नहीं रहनी चाहिए। इस कोठी को पूरी तरह आबाद रहना चाहिए, इसे वीरान नहीं करना है। वहाँ ज़िंदगी की गहमा गहमी और चहल पहल होना चाहिए। इनकी बात सुनकर साजिद ने कहा, लेकिन बाबा इस शैतानी रूह ने तो वहाँ भी हमारी ज़िंदगी अजीरन करके रख दी थी, हत्ता कि अब्बू भी अपनी जान से हाथ धो बैठे। इसमें भी शगुफ्ता का ही कसूर था, बाबा ने फ़ौरन कहा। हालांकि मैंने अच्छी तरह ये बात समझाई थी कि जब भी वो बदरू अपने खबीस और डरावने रूप में ज़ाहिर हो तो खुद पर काबू पाने की कोशिश की जाए। खौफ जब उरूज पर पहुंच जाता है तो जुनून की सूरत इख्तियार कर लेता है और इंसान को हिस्ट्रियाई दौरे पड़ते हैं, जो अपने लिए और दूसरों के लिए भी ख़तरनाक हो सकते हैं। ठीक है बाबा, हमसे गलती हो गई, अब हम इस बात का आइंदा ख्याल रखेंगे। आप हमें ये बताइए कि अब हम क्या करें? नासिर ने पूछा।
بابا ایک گہری سانس لے کر بولے، اس اندھیری کوٹھی کو آباد کرنے کا ایک اہم مقصد یہ بھی ہے کہ وہاں اس ناپاک روح کا مدفن ہے، اور ہماری کوشش یہ ہے کہ اس بدروح کو واپس اس کے مدفن تک جانے پر مجبور کیا جائے۔ اس کوٹھی کو آباد کرنے کا ایک اہم مقصد ہمارا یہ بھی ہے کہ اس کا مدفن محفوظ رہے جب تک ہم اس بدروح کو واپس اس کے مدفن تک محصور نہ کر دیں۔ وہ اتنا بتا کر خاموش ہو گئے۔ ساجد نے قدرے بے چینی سے پوچھا، بابا اس کے بعد کیا پھر ہمیشہ کے لیے ہماری اس بدروح سے جان چھوٹ جائے گی؟ ہاں، مگر ایک حد تک، بابا نے کہا، پھر خود ہی بتانے لگے۔ فی الحال اتنا بھی ہو جائے تو سمجھو نصف سے زیادہ کامیابی حاصل ہو جائے گی ہمیں۔ اس کے بعد ہمیں ایک اور کٹھن عمل کرنا پڑے گا تاکہ وہ ہمیشہ کے لیے عالم برزخ میں چلی جائے۔ آخر یہ سب کس طرح ممکن ہوگا؟ ناصر نے پوچھا۔ بابا بتانے لگ گئے۔ سرے دست ہمیں اتنا ہی اشارہ ملا ہے کہ ہمیں سب سے پہلے اس بہادر اور ایک نیک انسان کی روح سے رابطہ کرنا ہوگا جس نے اس شیطان کو ہلاک کیا تھا۔ وہ یقیناً اس بدروح کے ماضی سے واقف ہوگا، نیز اس کے پاس یقیناً ایسی طاقت ہوگی جس کی بنا پر اس نے ایک طاقتور شیطان کو موت کے گھاٹ اتارا تھا۔ میں نے بہت کوشش کی کہ اس نیک روح سے رابطہ ممکن ہو سکے، مگر افسوس کہ ہمیں اب تک ناکامی ہوئی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اتنا معلوم ہوا ہے کہ بھیرا نامی ایک گاؤں ہے جہاں وہ نیک اور بہادر ہستی پیدا ہوئی، اور وہیں اس کی قبر بھی ہے۔ اس نیک اور بہادر انسان کا نام بھی ہمیں معلوم ہو چکا ہے، بہادر زمان شاہ نام تھا اس کا۔ اس شیطان کا خاتمہ کرنے کے بعد وہ بیچارہ اپنی زندگی بھی ہار بیٹھا تھا، اس لیے لوگوں نے اسے شہید نیک شاہ کے خطاب سے نوازا۔ اگرچہ اس خوفناک اور خونریز واقعے کو کئی سو برس بیت چکے ہیں، اور بیشتر لوگوں کو اس واقعے کو ہی نہیں بلکہ شہید نیک شاہ کو بھی دھیرے دھیرے فراموش کرنے لگے ہیں، یقین سے کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ شہید نیک شاہ اور اس کے ماضی سے متعلق جاننے والے کیا اب بھی اس گاؤں میں موجود ہوں گے؟ ہو سکتا ہے سینہ بسینہ یہ خوفناک داستان چلی آ رہی ہو اور کوئی واقف ہو۔ بہرحال بابا نے چند لمحے توقف کیا اور پھر اصل بات کی طرف آتے ہوئے بولے، بھیرا نامی وہ گاؤں شاہ پور کے جنوب میں واقع ہے۔ چونکہ بہادر شاہ کا تعلق تیمور صاحب کے خاندان سے تھا، اس لیے اب تیمور صاحب کی اولاد ہی اس بدروح کا خاتمہ کر سکتی ہے، اور وہ بدروح بھی اس لیے شہید نیک شاہ کے سارے خاندان سے انتقام لے رہی ہے۔ یہ سلسلہ نہ جانے کتنی نسلوں تک چلے گا۔ یہی سبب تھا کہ اس بدروح نے اپنے دشمن شہید نیک شاہ کی نسل اور خاندان سے تعلق رکھنے والے اب تک 9 خاندانوں کو اپنے انتقام کی بھیٹ چڑھا دیا ہے، اور تیمور کے خاندان کا 10واں نمبر ہے، اور بدقسمتی سے وہ اس خاندان کو بھی اپنے ازلی انتقام کا نشانہ بنا چکی ہے۔ اس لیے اب اس شیطان کی بدروح کا خاتمہ بھی صرف اس خاندان کا کوئی بہادر فرد ہی کر سکتا ہے۔ لہٰذا اب ساجد یا شگفتہ کو بھیرا نامی گاؤں جا کر اس شہید نیک شاہ کی قبر تلاش کر کے اسے وہاں حضرات کا عمل کرنا ہوگا۔ اب اس کی نیک روح ہی اس بدروح کے خاتمے کے بارے میں ہمیں آگاہ کر سکتی ہے۔ بس اب یہی ایک آخری صورت ہے، اب تم جانو اور تمہارا کام۔ ہمارا کام یہاں ختم ہوا۔ ٹاہلی والے بابا اتنا کہہ کر خاموش ہو۔ ساجد نے یکدم پوچھا، بابا مگر یہ حضرات کا عمل ہمیں کون بتائے گا؟ جواباً بابا نے کہا، اس میں کسی خاص مشکل عمل کی ضرورت نہیں، صرف باوضو ہو کر شہید نیک شاہ کی قبر کے پاس بیٹھ جانا اور 3 بار اپنے اس نیک مقصد کے بارے میں قدرے بلند آواز سے ان کا نام لے کر انہیں آگاہ کرنا۔ آگے تمہارا کام آسان ہو جائے گا، مگر یاد رکھنا یہ کام صرف تم یا تمہاری بہن شگفتہ ہی کر سکتی ہے۔ اب جاؤ اور جتنی جلد ممکن ہو سکے یہ کام کر ڈالو۔ اتنا کہہ کر ٹاہلی والے بابا دوبارہ آنکھیں موندے عبادت الہی میں مصروف ہو گئے۔ ساجد اور ناصر وہاں سے روانہ ہو گئے۔ زینت شگفتہ کے ساتھ اپنے جس دوست وکیل کے پاس پہنچی تھی اس کا نام ایڈوکیٹ خالدہ توفیق تھا۔ وہ 35-40 سالہ ایک دبنگ خاتون نظر آتی تھی۔ اسے وکالت کی پریکٹس کرتے ہوئے اگرچہ 7-8 برس ہی ہوئے تھے، لیکن اس کی کریڈٹ پر خاصے پیچیدہ اور مشکل کیسوں کی کامیابیاں تھیں۔ اس نے اب تک بے داغ پیشہ ورانہ زندگی گزاری تھی۔ اس کا شوہر توفیق احمد ایک ایماندار اور فرشناس پولیس انسپکٹر تھا۔ بہرطور وہ اپنی پرانی اور بچپن کی سہیلی زینت کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ زینت نے اسے اپنے اور شگفتہ کے گمبھیر مسئلے کے بارے میں تفصیل سے آگاہ کر دیا، اور شگفتہ کے کہنے پر اس نے شگفتہ سے متعلق پراسرار حالات کو حذف کر دیا تھا۔ ساری تفصیل بغور سننے کے بعد ایڈوکیٹ خالدہ نے مسکرا کر زینت سے کہا، ارے بھائی میں تو سمجھی تھی کہ کوئی پیچیدہ اور مشکل کیس ہوگا، یہ تو سیدھا سادہ عام سا کیس ہے۔ بھائی تمہارے لیے تو سادہ اور آسان کیس ہوگا نا،
مگر ہمارے لیے تو درد سر ہے، اب اس کا حل بھی بتا دو۔ زینت نے بھی دوستانہ بے تکلفی سے کہا۔ وہ بولی، میں ابھی کسی اچھے سے میڈیکل اسپیشلسٹ اور ایک سائیکٹرسٹ سے تم دونوں کے میڈیکل سرٹیفکیٹ کا بندوبست کیے دیتی ہوں۔ قصہ ختم۔ اس کی بات سن کر زینت اور شگفتہ کو ذرا ڈھارس ہوئی اور وہ مطمئن نظر آنے لگیں، لیکن پھر ایڈوکیٹ خالدہ نے پرسوچ لہجے میں زینت سے کہا، شگفتہ کا معاملہ تو زیادہ گمبھیر نہیں ہے کیونکہ اس کا شوہر اس کا پورا ساتھ دے رہا ہے، لیکن زینت، تمہارے لیے یہ صورتحال خطرناک بھی ہو سکتی ہے کہ تم اپنے شوہر کی وفات کے بعد اپنی سوتیلی اولاد کے درمیان رہو، اور بقول تمہارے وہ سب تمہاری جان کے دشمن بن چکے ہیں۔ ان حالات میں تمہیں وہاں ان کے ساتھ ہرگز نہیں رہنا چاہیے۔ اس کی بات سن کر زینت بھی کچھ سوچنے پہ مجبور ہو گئی، پھر بولی، تم ہی بتاؤ پھر میں کیا کروں، کہاں جاؤں؟ نقد حصہ تو میرے اکاؤنٹ میں جمع ہو چکا ہے، جبکہ کوٹھی میں بھی میرا حصہ ہے، میں اس سے بھی دستبردار ہونے کو تیار ہوں، لیکن میں اپنے مرحوم شوہر کا پورا کاروبار سنبھالے ہوئے ہوں، وہ کروڑوں کا کاروبار ہے، شوہر نے اسے دن رات ایک کر کے ترقی کی منزل تک پہنچایا ہے۔ چونکہ میں نے MBA کر رکھا تھا اور تھوڑی بہت سوجھ بوجھ بھی رکھتی تھی، اس لیے میرے شوہر نے مجھے کاروبار میں لگا دیا اور مجھے عہدہ بھی دے دیا تاکہ میں باقاعدہ طریقے سے کام کر سکوں۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ انہوں نے اس سے پہلے اپنے دونوں بیٹوں مشتاق اور اظہر کو کاروباری سوجھ بوجھ سمجھانے کی کوشش کی تھی، مگر وہ ایک نمبر کے ہڈ حرام نکلے، انہوں نے بالکل دلچسپی نہ لی، جس کا انہیں آخری وقت تک دکھ تھا۔ اگرچہ مشتاق اور اظہر باپ کے ساتھ دفتر جایا کرتے تھے، مگر امان اللہ کو جلد ہی ان کی نااہلی اور عدم دلچسپی کا احساس ہو گیا تھا۔ انہوں نے خود مجھ سے انتہائی مایوسی کے عالم میں کہا تھا کہ ان کے دونوں بیٹے بالکل نکمے ہیں، اور اس کے مرنے کے بعد کاروبار کو مزید ترقی دینا تو کجا، اس کی موجودہ ساکھ کو بھی برقرار رکھنے کی اہلیت نہیں رکھتے تھے۔ البتہ وہ مجھ سے بالکل مطمئن تھے۔ اب تم بتاؤ خالدہ کہ میں کاروبار سے کیسے الگ ہو سکتی ہوں؟ وہ اتنا بتا کر خاموش ہو گئی۔ ایڈوکیٹ خالدہ نے چند ثانیے پرسوچ خاموشی کے بعد پوچھا، ارے تمہارے شوہر امان اللہ کا کس طرح انتقال ہوا تھا؟ وہ ہارٹ کے مریض تھے، انہیں ایک روز ہارٹ اٹیک ہوا تھا، یہ دوسرا اٹیک تھا جس سے وہ جانبر نہ ہو سکے تھے، زینت نے مغموم لہجے میں بتایا۔ اوہ ویری سیڈ۔ ایڈوکیٹ خالدہ نے کلمہ تاسف ادا کیا، پھر بولی، اب تم ایک کام کر سکتی ہو، روپے پیسے کی تمہیں کمی نہیں ہے، تم کاروبار سنبھالتی رہو، البتہ اپنی رہائش فوراً الگ کر لو، یہی ایک بہتر طریقہ ہے۔ ہاں تمہاری یہ بات ٹھیک لگتی ہے، وہ کچھ کہتے کہتے رکی۔ ایڈوکیٹ خالدہ اس کی ادھوری بات کا مطلب سمجھتی ہوئی مسکرا کر بولی، تم فکر مت کرو زینت امان، اگر تمہیں تمہاری سوتیلی اولاد تنگ کرنے کی کوشش کرے تو مجھے بتا دینا، یہ میرا کارڈ ہے، اس میں میرے آفس کے ٹیلی فون نمبر کے علاوہ میرے ذاتی موبائل کا بھی نمبر ہے۔ یہ کہتے ہوئے ایڈوکیٹ خالدہ نے ایک وزٹنگ کارڈ اسے تھما دیا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے اپنے اثر و رسوخ کے ذریعے فوری طور پر اپنے ریمارکس کے ساتھ شگفتہ اور زینت امان کو الگ الگ میڈیکل سرٹیفکیٹ کا بندوبست بھی کرا دیا۔ علاوہ ازیں اس سے پہلے میں اس خانہ پوری کے لیے ان دونوں سے ایک وکالت نامے پر بھی دستخط لے لیے۔ خالدہ، تم نے تو آج دوستی کا حق ادا کر دیا، میں کس منہ سے تمہارا شکریہ ادا کروں؟ زینت نے بڑے ممنون لہجے میں سے کہا۔ وہ مسکرا کر بولی، شکریہ کی کوئی بات نہیں، دوستی کے ناطے کم سے کم اتنا تو فرض بنتا تھا۔ اچھا اپنی فیس بتا۔ ابھی تو میرے پاس پیسے نہیں ہیں کیونکہ میں تو پاگل خانے سے فرار ہو کر سیدھی تمہارے پاس ہی آئی ہوں۔ رہنے دو ابھی فیس، پہلے تم اپنی الگ رہائش کا انتظام کرو اور کاروبار سنبھالو، اور ہاں تمہیں محتاط رہنے کی ضرورت ہے، میں اپنے شوہر توفیق احمد سے بھی کہلوا دوں گی تاکہ پولیس تم دونوں کو بار بار تنگ نہ کرے۔ اس کے بعد شگفتہ اور زینت واپس اندھیری کوٹھی لوٹ آئے۔ وہاں ساجد اور ناصر ان سے ذرا دیر پہلے ہی ٹہلی والے بابا سے مل کر واپس آئے تھے۔ ان چاروں نے ایک دوسرے کو اپنی اپنی کارگزاریوں سے آگاہ کر دیا۔ ساجد نے کہا، اب ٹہلی والے بابا کی ہدایت کے مطابق ہمیں سب سے پہلے یہ کام کرنا ہوگا کہ اوپری منزل کو آباد کرنا ہوگا، لیکن اس آسیبی کوٹھی میں کون رہائش پذیر ہوگا، کوئی تیار ہوگا یا نہیں؟ بالفرض محال دور پرے کی کوئی فیملی رضامند ہو بھی گئی تو مجھے پورا یقین ہے کہ وہ بدرو اپنے شیطانی روپ میں آ کر انہیں بھی ستائے گی اور کرایہ داروں کو بھاگنے پر مجبور کر دے گی، جس طرح اس سے پہلے ہوتا آیا ہے۔ شگفتہ نے کہا۔ زینت امان بولی، لو یہ کون سا مسئلہ ہے، میں جو ہوں، ویسے بھی میرے لیے یہاں رہنا زیادہ مناسب ہوگا، میں نے شگفتہ کو اب اپنی بہن بنا لیا ہے، اور پھر تم لوگ بھی میرے حالات سے واقف ہو، میں اوپری منزل میں رہ لیتی ہوں، لیکن صرف اس شرط پر کہ میں اس کا باقاعدہ کرایہ ادا کروں گی۔ ساجد زینت کو دیکھ تو نہیں سکتا تھا، لیکن اس کے کانوں کو زینت کی مترنم آواز بہت بھلی لگی تھی، اسے زینت کے دکھ کا بخوبی علم تھا۔ ادھر شگفتہ نے زینت سے کچھ کہنا چاہا تو ناصر بول پڑا،
चलो अब ये मसला भी जीनत बहन की वजह से हल हुआ। अब हमें असल मसले की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। हमें टाइली वाले बाबा की हिदायत के मुताबिक फौरन भेरा नामी गांव की तरफ निकलना होगा। नासिर भाई, ये काम हम दोनों अंजाम देंगे, साजिद ने फौरन कहा। शगुफ्ता इससे बोली, भाई तुम इधर ही रहना, मैं और नासिर इस मुहिम पर निकलेंगे। नासिर ने कहा, अब तुम दोनों बहन भाई मशवरा कर लो आपस में कि कौन हमारे साथ जाएगा, क्योंकि तुम दोनों में से किसी एक को मेरे साथ चलना होगा। अब मसला ये था कि अगर साजिद नासिर के साथ जाता है तो जीनत और शगुफ्ता घर में अकेली रहती हैं। इस पर मुस्तज़ाद जीनत को अपने दफ्तर भी जाना होगा और यकीनन इसकी वापसी शाम गए होती। अगर साजिद रहता तो भी यह मसला था कि वो बेचारा तो वैसे भी नाबीना था। अगरचे वो कहीं बाहर आ जा तो नहीं सकता था, लेकिन घर के अंदर खुद को संभाल सकता था। मगर इस बदबू का दड़का लगा रहता और फिर जीनत और साजिद की कोठी में तन्हा मौजूदगी को भी महल्ले वाले अच्छी निगाह से ना देखते। चुनाचे चंद रोज मजीद इस सोच विचार में लग गए। इस दौरान जीनत ने दफ्तर आना जाना शुरू कर दिया था। एडवोकेट खालिदा और इसके पुलिस इंस्पेक्टर शौहर तौफीक अहमद की वजह से पुलिस का मसला भी हल हो गया था। जीनत एक रोज एडवोकेट खालिदा और इसके इंस्पेक्टर शौहर तौफीक के हमने अपने कोठी जाकर अपना सारा ज़रूरी सामान समेटकर अंधेरी कोठी में शिफ्ट हो चुकी थी। जीनत अब इनमें घुल मिल गई थी। यहाँ वो खुद को भी एक फैमिली मेंबर ही तस्वुर करने लगी थी। इधर नासिर ने भी नाराज़गी के बावजूद अपने मामू शफकत को तन्हा न छोड़ा था। वो इनकी अब भी दुकान संभालता था और रात गए घर आता था। जीनत शाम 6-7 बजे तक घर पहुंच जाती थी। रात का खाना ये लोग सब इकट्ठे ही खाया करते थे। निस घंटे बाद चाय और बातों का दौर चलता। गुफ्तगू का महवर भेरा नामी गांव की तरफ रवानगी ही होता। जीनत को बदलू से जरा सी भी दिलचस्पी न थी। सच बात यह थी कि इसे आज तक यकीन ही नहीं आया था कि कोई बदलू इनके खानदान के खून की प्यासी हो रही थी। मगर जीनत साजिद की वजह से बैठी रहती थी और शामिल गुफ्तगू रहती थी। इसे ये बांका सजीला नौजवान अच्छा लगता था। यही दिली कैफियत साजिद की भी हो रही थी। इस रोज रात को हस्बे मामूल जीनत ऊपरी मंजिल में अपने कमरे में सोने के लिए आई तो ठिठक गई। कमरे की बत्ती रोशन थी और दरवाजा भी थोड़ा खुला हुआ था। उसने सोचा कि हो सकता है वो दिन में दरवाजा खुला और लाइट जल्दी छोड़ गई होगी। लिहाजा वो कमरे में दाखिल हुई, शब ख्वाबी का लिबास पहना और बेड पर दराज होने से पहले उसने लाइट ऑफ करने के लिए स्विच बोर्ड की तरफ हाथ बढ़ाया तो इसे हैरत का शदीद झटका लगा। लाइट का स्विच ऑफ था मगर बत्ती जल रही थी। कमाल है, बटन तो ऑफ है मगर ये लाइट कैसे जल रही है, वो हैरत से बुड़बुड़ाई। शायद स्विच खराब होगा, ये सोचकर उसने बटन ऑन करके देखा तो लाइट ऑफ हो गई। वो खुद ही हंस दी और बेड पर आकर लेट गई। कमरे में 0 पावर का सब्ज बल्ब रोशन था। जीनत पुश्त के बल बेड पर लेटी थी और दोनों हाथ सीने पर थे, मगर इसे जाने क्यों नींद नहीं आ रही थी। हालांकि इससे पहले वो थकावट और नींद भी महसूस कर रही थी, मगर अब तो जैसे नींद इसकी आंखों से कोसों दूर जा चुकी थी। इसे जाने की बेचैनी सी भी महसूस हो रही थी। अचानक इसे एक हल्का सा झटका महसूस हुआ, यूं जैसे किसी ने बेड को जोर से हिलाया हो। ये झटका इस कदर वाज़ेह था कि जीनत इसे अपने वहम पर भी महमूल नहीं कर सकती थी। वो घबराकर उठ बैठी। मान ही दोबारा झटका लगा और फिर तो जैसे बेड यूं मुसलसल हिलने लगा जैसे जलजला आ गया हो। जीनत भी यही समझी थी, लेकिन फिर इसने देखा कि जलजले में तो दीवारें और आसपास पड़ी दीगर अशिया भी थिरकने लगती हैं, तो इसे अचंभा हुआ और फिर दूसरे ही लम्हे इसने अपने बेड को धीरे धीरे फिजा में उठते देखा। अब तो जीनत को जैसे सकता हो गया और इसकी समातों में बदरू वाली कहानी गूंजने लगी। खौफ के बायस वो थर थर कांपने लगी। वो पसीने से शराबूर हो गई और सरसीमा निगाहों से दाएं बाएं देखने लगी, मगर इसे कोई नजर न आया। मारे दहशत के से चीखा भी नहीं जा रहा था कि कम से कम बेड पर से ही छलांग लगा देती। बेड को जैसे किसी गैर मरई कुव्वत ने फिजा में मुअल्लक कर रखा था और फिर अचानक जैसे इसे छोड़ दिया गया। एक धमाके से भारी भरकम बेड दोबारा जमीन पर आ रहा। इस बार जीनत के हलक से गैर इरादी सी चीख खारिज हो गई और वो तेजी से बेड पर से उछलकर दरवाजे की तरफ दौड़ी। वो बुरी तरह खौफजदा और इससे ज्यादा बदहवास हो रही थी। फिर इसने जैसे ही कमरे का दरवाजा खोला तो सामने से एक सर तपा सफेद लट्ठे के कफन में मलफूफ शख्स खड़ा नजर आया। मगर वो शख्स ना था, वो तो कोई भयानक चेहरा था। किसी भयानक और शैतानी मखलूक का चेहरा। बगैर पपोटों वाली बड़ी बड़ी अबरू वाली डेलों की सुर्ख अंगारा आंखें, नाक की जगह 2 सुराख, होंठ कटे हुए और 2 बड़े बड़े दांत झांक रहे थे। दुशाखा जबान भी सांप की तरह लपलपा रही थी। जीनत का तो दिल जैसे धड़कना ही भूल गया। वो दम बखुद खड़ी फटी फटी दहशत ज़दा नजरों से इस कफन पोश
भयानक इंसान को तके जा रही थी। इसी वक्त इस भयानक कफन पोश मखलूक ने घुटराकर जीनत से कहा, अपनी जिंदगी चाहती हो तो यहाँ से चली जाओ, वरना जान से चली जाओगी। इसके साथ ही वो भयानक चेहरे वाली मखलूक गायब हो गई। मगर अब जीनत अपने आप में कहाँ थी? उसका दिमाग माऊफ होने लगा और फिर दूसरे ही लम्हे वो गोश्त खाकर वहीं ढेर हो गई। जाने कितनी देर बाद जब उसकी दोबारा आंख खुली तो उसने खुद को हिनोज अपने कमरे के दरवाजे की चौखट पर ही बेसुध पड़ा पाया। चंद सानिया तो उसे कुछ याद ही न आया कि इसके साथ हुआ क्या था। मगर फिर जब वो उठकर खड़ी हुई और बेड पर आकर बैठी तो इसे चक्कर सा आने लगा। उसने बेड साइड टेबल पर धरे पानी से भरे जग को गिलास में उलटकर चंद घूंट पानी पिया तो इसे रफ्ता रफ्ता याद आने लगा और एक बार फिर इसके दिलो दिमाग पर खौफ का गलबा तारी होने लगा। इसकी आंखों के सामने इस भयानक कफनपोश का मकरू चेहरा गर्दिश करने लगा। उफ खुदाया, किस कदर खौफनाक और डरावना चेहरा था। वो सरासीमा अंदाज में ज़ेरे लब बुड़बुड़ाई। इस वक्त सुपैदाए शहर नमूदार होने लगा था, मगर अभी बाहर अंधेरा सा फैला हुआ था और हर सू खामोशी का राज था। वह हैरत से सोचने लगी कि इस सारी हड़बोंग में अभी तक कोई भी इस तरफ मुतवज्जा न हुआ था। जीनत फितरतन होशियार और हाजिर दिमाग औरत थी। वो दिलेर भी थी, अगरचे इस खौफनाक सूरत हाल पर वो दहशतज़दा ज़रूर हो गई थी, मगर अब वो किसी अजीब और गहरी इसरार भरी सोच में मुस्तगरक हो गई थी। इसे चूंकि शगुफ्ता की ज़बानी और इन लोगों के साथ चंद दिन रहते हुए इन पुरअसरार हालात व वाक़यात के बारे में इल्म हो चुका था, लेकिन सच्ची बात यह थी कि इसे यकीन नहीं आया था। मगर अब इसने अपनी आंखों से इस बदबू को देखा था जिसने इसे धमकाया भी था। हकीकत ये थी कि जीनत का अब अपनी सौतेली औलाद से दिल खट्टा हो चुका था, जिन्होंने इसके हुस्न सलूक का बदला ये दिया था कि इसे पागल खाने तक पहुंचा दिया था, जो एक सोचे समझे मंसूबे के तहत हुआ था। जीनत इन्हें अब इस घिनौनी साजिश का मज़ा चखाना चाहती थी। नेज़ इसने कहने को तो एडवोकेट खालदा से कहा था कि इसे कोठी की भी परवाह नहीं, मगर दर हकीकत वो कोठी से भी दस्तबरदार नहीं होना चाहती थी। वो जानती थी कि अगर इसने अपनी सौतेली औलाद को मुंह तोड़ जवाब ना दिया या इनका मुकाबला ना किया तो एक दिन वो इसे कारोबार से भी अलग कर देंगे। चुनाचे अब जीनत के शातिर दिलो दिमाग में कुछ और ही खिचड़ी पकने लगी थी। वो जैसे जैसे इस पर गौर करती जा रही थी वैसे वैसे इसके अंदर एक ज़बरदस्त तहरीक पैदा होने लगी थी और फिर अगले ही लम्हे इसके लबों पर एक पुरस्कार मुस्कुराहट खेलने लगी, जैसे वो अंदर ही अंदर किसी नतीजे पर पहुंच चुकी हो। यूं ही अंदर पल के पल तैयार होने वाली मंसूबाबंदी की मुतवक्किल कामयाबी के एहसास तले बेख्तियार इसके लबों से बुड़बुड़ाहट उभरी। ओह, मुझे तो इस मौके से फ़ायदा उठाना चाहिए, भरपूर फ़ायदा, क्योंकि वो बदरू बहरहाल मेरी दुश्मन नहीं है और ना हो सकती है, क्योंकि मैं तैमूर के ख़ानदान या शहीद नेक शाह के ख़ानदान से बहरहाल कोई ताल्लुक़ नहीं रखती हूँ। ये सोचकर उसकी आंखों में यकायक एक पुरस्कार चमक उभरी थी। जीनत नहा धोकर नीचे आई। नाश्ते की मेज़ पर सब मौजूद थे। जीनत ने दानिस्ता रात वाले खौफनाक वाक़ये का किसी से जिक्र न किया था। नाश्ते के दौरान ही ये प्रोग्राम तय पा गया कि बहरा नामी गांव वाली मुहिम को अब हतमी शक्ल दे देनी चाहिए। जीनत भी यही चाहती थी, चुनाचे उसने भी इस बात पर जोर दिया कि नासिर और साजिद को फ़ौरन बहरा के गांव की तरफ निकल जाना चाहिए। रही बात शगुफ्ता के तनहा शाम तक घर रहने की, तो इस सिलसिले में उसने यही तजवीज़ पेश की कि इसे हर रोज़ अपने साथ दफ्तर ले जाया करेगी। चुनाचे ये मसला हल होते ही अगले दिन अलग सुबह नासिर और साजिद गांव के लिए निकल गए। वो दोनों एक ट्रेन के ज़रिए रात 8 बजे शाहपुर पहुँचे। यहाँ से बहरा जाने के लिए इन्हें एक दूसरी गाड़ी पकड़नी थी जो रेल कार थी। ये रेल कार शाहपुर रात 12 बजे पहुँचती थी। चूँकि लोकल ट्रेन थी इसलिए पूरे 3 घंटे लगाती थी। साजिद और नासिर ने जब शाहपुर के स्टेशन पर उतरकर ये मालूमात हासिल की तो उन्होंने अपना सर पकड़ लिया, यानी पूरे 4 घंटे उन्होंने रेल कार की आमद का इंतज़ार करना था। सर्दी भी कड़ाके की पड़ रही थी। अगरचे दोनों ने मौसम की मुनासबत से गर्म कपड़े पहन रखे थे, मगर इसके बावजूद ठिठुरा देने वाली रात की सर्दी ने इनकी रगों में दौड़ते हुए खून को बर्फाब बना दिया था। वेटिंग रूम भी न जाने क्यों ताला पड़ा हुआ था। ये एक छोटा सा स्टेशन था। नासिर भाई, 4 घंटे का इंतज़ार तो खासा तवील हो जाएगा, क्यों न कोई लारी या मुसाफिर वैगन देखी जाए, साजिद ने सर्दी से ठिठुरते हुए कहा। नासिर बोला, मेरे जहन में भी ये बात आई थी, मगर हम आधी रात के बाद बहरा गांव पहुंचकर करेंगे क्या? वहाँ हमारा कोई जानने वाला तो है नहीं, न बंदा मिलेगा न बंदे की ज़ात कि किसी से पूछ पाछ कर सराय का ही पता मालूम करें।
یہاں کم از کم پلیٹ فارم پر تو موجود ہے نا؟ گاڑی آئے گی تو سب سے پہلے پہنچ کر تھوڑا بہت وقت وہیں اسٹیشن میں کاٹ کر آگے بڑھ جائیں گے۔ ویٹنگ روم تو کھلوانے کی کوشش کر لینی چاہیے نا ہمیں، ساجد نے پریشان کن بیزاری سے کہا۔ ناصر بولا، ہاں آؤ یہ کوشش کر کے دیکھتے ہیں۔ وہ دونوں اسٹیشن ماسٹر کے پاس پہنچے مگر وہ اپنے کوارٹر میں تھا۔ گاڑی آنے کے وقت پر ہی وہ آتا تھا۔ تب ناصر نے عملے کے کسی فرد کی مٹھی گرم کر کے ویٹنگ روم کھلوایا۔ ویٹنگ روم زیادہ کشادہ نہ تھا لیکن بہرحال غنیمت تھا۔ مختصر سا فرنیچر بے ترتیب پڑا تھا، ایک آتش دان بھی تھا جو سرد تھا۔ ناصر اور ساجد وہاں موجود کرسیوں پر برائے جمان ہو گئے۔ فقط ایک ٹیوب لائٹ روشن تھی، مچھروں کی بھرمار تھی، مگر یہاں بہرحال سردی کا زور کم تھا۔ وہ دونوں ریل کار کے منتظر تھے۔ کرسیاں آرام دہ تھیں، دونوں تھکے ہوئے بھی تھے۔ پشت گاہ سے سر ٹکا کر بیٹھے تو ان کی آنکھ لگ گئی۔ کافی دیر گزر گئی، گاڑی کے آنے کا وقت ہو گیا کہ اچانک کمرے کی لائٹ آف ہو گئی اور ہر طرف گہری تاریکی چھا گئی۔ ایسے میں وہ ڈرائنگ روم کا دروازہ دیکھتے ہیں کہ ہلکی چٹچاہٹ سے کھلا اور ایک بھیانک چہرے والی بدرو سفید لٹھے کے کفن میں ملبوس اندر داخل ہوئی۔ وہ اپنی بغیر پپوٹوں والی آنکھوں سے ناصر اور ساجد کو باری باری گھورنے لگی، پھر ساجد کے قریب آ کر اس کے کٹے ہوئے ہونٹوں سے نوکیلے دانت کریہ انگیز جھلک دکھانے لگے۔ وہ مسکرا رہی تھی، پھر اس نے ساجد کے کان میں سرگوشی کی۔ لب و لہجہ ناصر کا ہی تھا۔ ساجد، ساجد اٹھو، ٹرین آنے والی ہے۔ ساجد ہڑبڑا کر جاگ گیا، پھر آنکھیں ملتا ہوا وہ باہر نکلا۔ وہ یہی سمجھ رہا تھا کہ ناصر اس کے ہمراہ چل رہا ہے، مگر حقیقت یہ تھی کہ وہ بدرو اس کے ساتھ ساتھ چلتی ہوئی پلیٹ فارم تک آ گئی تھی۔ ناصر ہنوز ڈرائنگ روم میں ہی گہری نیند سو رہا تھا۔ گاڑی واقعی پہنچنے والی تھی۔ ساجد یہ دیکھنے سے قاصر تھا کہ اس کے ہمراہ ناصر تھا یا غیر مرئی بدرو۔ پلیٹ فارم پر چند مسافروں کی وجہ سے بدرو نے خود کو غائب کر رکھا تھا، مگر وہ بدستور ساجد کے کان میں ناصر کی آواز میں سرگوشی کرتی ہوئی اسے پلیٹ فارم کے باہر ریلوے ٹریک کی طرف لیے جا رہی تھی۔ سامنے سے ریل کار کا انجن اپنی آہنی چمنی سے دھواں چھوڑتا چھک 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 کرتا چلا آ رہا تھا۔ بدرو ساجد کو ناصر کی آواز میں پکارتی ریلوے لائن کے قریب آ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر جیسے ہی چھک چھک کرتی ریل گاڑی قریب آنے لگی، بدرو نے ناصر کی آواز میں ساجد کو آگے بڑھنے کا کہا۔ اب وہ نابینا ساجد کو پٹری کے درمیان لے کر چل رہی تھی۔ ساجد نے بھی اگرچہ ریل کا شور سن لیا تھا، مگر وہ یہی سمجھ رہا تھا کہ ریل دور ہے کیونکہ وہ نابینا تھا۔ ریل گاڑی ابھی پلیٹ فارم میں داخل نہیں ہوئی تھی، تاہم اس کی رفتار خاصی تھی، اور پھر ساجد اور ریل گاڑی کا فاصلہ بھی محض چند فٹ کا رہ گیا تھا۔ نابینا ساجد اپنی موت سے بے خبر چلا جا رہا تھا۔ ریل کار کا انجن قریب آتا جا رہا تھا۔ انجن ڈرائیور اب زور زور سے وسل بھی دے رہا تھا، مگر ساجد یہی سمجھ رہا تھا کہ وہ ناصر کے ساتھ الگ راستے پہ چلا جا رہا ہے۔ یہ ساجد کی خوش قسمتی تھی کہ ریل کار کی آمد سے پلیٹ فارم پر مسافروں کی خاصی تعداد اکٹھی ہو گئی تھی، اور شور و شغب سے ناصر کی ٹھیک اسی وقت آنکھ کھلی تھی جب ساجد کو وہ بدرو ناصر کی آواز میں بہکا کر اپنے ساتھ ریلوے ٹریک کی طرف لے جا رہی تھی۔ ناصر ہڑبڑا کر اٹھا۔ ویٹنگ روم کی لائٹ آ چکی تھی۔ ناصر نے جو ساجد کو وہاں پایا تو پریشان ہو گیا۔ وہ جلدی سے پلیٹ فارم کی طرف دوڑا، دائیں بائیں دیکھا تو پھر جس طرف سے ریل کار کے انجن کی روشنی آ رہی تھی وہاں اس نے ساجد کو عین پٹری پر چلتے دیکھا۔ اس کی روح فنا ہو گئی۔ پاگلوں کی طرح مسافروں کو پرے دھکیلتا ہوا مختصر سے پلیٹ فارم کو طے کرنے کے بعد ساجد کے قریب پہنچا۔ ادھر ریل کار کا انجن ڈرائیور وسل پر وسل دیے جا رہا تھا۔ عین اسی وقت جب انجن گرجتا دھاڑتا ساجد کے سر پر آن پہنچا تو ناصر نے بروقت دست لگائی اور ساجد کو رگیدتا ہوا دوسری طرف کی خالی پٹری پر جا پڑا، اور ریل کار دندناتی ہوئی ان کے قریب سے گزرنے لگی۔ گرنے سے دونوں کو معمولی چوٹیں آئی تھیں، مگر شکر تھا کہ ناصر نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر ساجد کو بچا لیا تھا۔ ساجد بھی بے حد پریشان ہو گیا تھا۔ ذرا دیر بعد جب ریل کار گزر گئی اور پلیٹ فارم پر جا کھڑی ہوئی تو ناصر ساجد کو لیے جلدی جلدی پلیٹ فارم کی طرف بڑھنے لگا۔ ساجد نے اسے ساری بات بتائی۔ ناصر سمجھ گیا کہ یہ کارستانی اسی بدرو کے سوا کسی کی نہیں ہو سکتی تھی۔ ساجد، تمہیں اب بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ ذرا دیر بعد جب وہ بوگی میں سوار ہوئے تو ناصر نے اسے سختی سے تاکید کی۔ ساجد رہاسا ہو کر بولا، ناصر بھائی، تم نے آج مجھے مرتے مرتے بچا لیا، لیکن میں کیا کروں؟ نابینا ہوں، میں سمجھا تھا کہ تم مجھے پلیٹ فارم کی طرف لیے جا رہے ہو۔ دیکھو میری بات غور سے سنو۔ وہ بدرو جانی پہچانی آواز میں تمہیں صرف بہکا سکتی ہے، تمہیں چھو نہیں سکتی، جبکہ میں تمہیں چھوتا ہوں اور تمہیں بازو سے پکڑ کر سہارا دیتا ہوں۔ بس تم اس واضح فرق کو ذہن میں رکھا کرو، ٹھیک ہے؟
नासिर ने इसे समझाया और साजिद ने हौले से इस बात में अपना सर हिला दिया। घंटे भर बाद रेल फिर चल पड़ी। जीनत को पूरा यकीन था कि वो बदरू इसे दोबारा धमकाने के लिए एक बार फिर जाहिर होगी। अगरचे वो खौफजदा भी थी कि कहीं इसकी धमकी पर अमल न करने की वजह से वो बदरू इसे किसी किस्म का जानी नुकसान ना पहुंचा दे। लेकिन फिर साजिद और नासिर की जुबानी टहली वाले बाबा की बात जहन में आते ही कि वो बदरू अभी ताकतवर नहीं हुई है, ताहम वो बाज़ हालात में महज डरावने मनाजर का सहारा लेकर इन्हें खौफजदा करने के अलावा बहका ज़रूर सकती है। चुनांचे ख्याल आते ही इसके दिल को कुछ तसल्ली हुई। जीनत ने अब इस बदरू से बजाते खुद मुलाकात करने का फैसला किया था, एक अनोखा और ख़तरनाक फैसला। वो इससे मुखातिब होना चाहती थी, इससे बात करना चाहती थी, मगर एक बदरू से यूं हम कलाम होना भी बड़े दिलगुर्दे वाली बात थी। इसके लिए ज़बरदस्त क़ुव्वत इरादी, हौसले, जुर्रत और बहादुरी की ज़रूरत थी। जीनत ने इसके लिए खुद को ज़हनी तौर पर तैयार कर लिया था। साजिद और नासिर के जाने के बाद वो रात तो खैरियत से गुजर गई। फिर इसी तरह दूसरी रात भी बगैर किसी पुरअसरार वाक़ये के गुजर गई और बदरू दोबारा न आई। शगुफ्ता और जीनत अब दोनों एक साथ ही कमरे में सोया करती थीं। तीसरी रात लगभग 1 बजे के बाद जीनत अपने बेड पर लेटी बदरू की मुंतज़िर थी। शगुफ्ता अलबत्ता गहरी नींद सो रही थी। वो इसके बराबर में ही लेटी हुई थी। दोनों ऊपरी मंजिल के एक कमरे में सोई हुई थीं। कमरे में मध्यम रोशनी फैली हुई थी। माहौल में ठिठका देने वाला दमबख़ुद सुकूत तारी था। दिल धड़का देने वाली एक अजीब सी होलनाक खामोशी तारी थी। जीनत को अचानक फिर वैसी ही पुरअसरार बेचैनी का एहसास होने लगा जैसी इसे इस रात महसूस हुई थी जब वो बदरू अचानक नाजिल हुई थी। जाने क्यों यकायक इसका दिल तेजी से धड़कने लगा और इसे अपना हलक भी सूखता हुआ महसूस होने लगा। दफतन इसकी ठिठकी हुई निगाहों के सामने स्याह रंग का धब्बा उभरा जिसने आनन फानन भयानक शक्ल इख्तियार कर ली। जीनत का खौफ के मारे जैसे दिल धड़कना भूल गया। ये वही करीहा और भयानक बदसूरत बदरू थी जिसे वो कुछ दिन कबल देख चुकी थी। ताहम उसने बड़ी मुश्किल से अपने खौफ और अपनी लर्जिश पर काबू पाया और बमुश्किल उठकर बेड पर बैठ गई। तूने अभी तक मेरी बात क्यों नहीं मानी? क्या बेमौत मरना चाहती है? वो भयानक सूरत बदरू उर्रा कर बोली। उसकी बखैर पपटों वाली आंखें जीनत को खूंखारी से घूरे जा रही थीं। जीनत ने थूक निकला और बमुश्किल उससे मुखातिब होकर बोली, देखो तुम अगर मेरी एक मदद करो तो मैं तुम्हारी हर बात मानने को तैयार हूँगी। कैसी मदद? बदरू ने गुर्रा कर पूछा। बम मेरे कुछ दुश्मन हैं, तो तुम मेरी तरफ से इन्हें इस कदर खौफजदा कर दो कि वो मेरी कोठी छोड़कर भागने पर मजबूर हो जाएं और मेरी इनसे जान भी छूट जाए, क्योंकि वो मेरी जान के दुश्मन बन चुके हैं। इसकी बात सुनकर बदरू के कटे हुए बदहैयत होंठों से करीहा दांत झांकने लगे और उस पे मुस्कुराहट उभरी, जबकि जीनत ये समझी कि उससे नाराज़ हो गई है। वो बदरू इससे बोली, ठीक है, लेकिन तुम्हें भी फिर मेरा एक काम करना होगा। जीनत को ज़रा हौसला हुआ और वो खुश होकर बोली, मुझे मंजूर है, मगर तुम्हारा कौन सा काम करना होगा मुझे? अगर तुम मेरा साथ देती रहो तो तुम बहुत फ़ायदे में रहोगी। बोलो मंजूर? बदरू ने कहा। हाँ हाँ, मुझे मंजूर है, तुम जो कहोगी मैं वही करने को तैयार हूँ। जीनत ने जल्दी से कहा। मैं चाहती हूँ कि मैं इतनी ताकतवर बन जाऊँ कि मेरे दुश्मन मेरी तरफ आंख उठाकर भी देखने की जुर्रत ना कर सकें। हाँ, ऐसा ही होगा। ना सिर्फ ये, बल्कि अगर तुम मेरे साथ देती रहो तो दुनिया में कोई भी तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। दौलत और शोहरत तुम्हारे पैरों की खाक बन जाएगी। फिर तुम देखना कि मैं तुम्हें कहाँ से कहाँ पहुँचा दूँगा। हाँ हाँ, मैं भी यही चाहती हूँ कि जो मैं चाहूँ वो हो जाए, मगर मैं सबसे पहले अपने दुश्मनों से छुटकारा पाना चाहती हूँ, जीनत ने कहा। बदरू से मुखातिब होने के बाद अब उसका खौफ कम होने लगा था। उसकी बात सुनकर बदरू ने कहा, मैं तुम्हारे हालात से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ, तुम अपने घर चली जाओ, फिर देखना मैं क्या करता हूँ। वो तो ठीक है, मगर शगुफ्ता, इसकी जिम्मेदारी मेरे सर पर है, मैं इसे यहाँ तन्हा तो नहीं छोड़ सकती। ये बात उसने कदरे डरते डरते कही थी, क्योंकि वह जानती थी कि बदरू को इस खानदान से खुदा वास्ते का बैर था। मगर इसने देखा कि वो बदरू गुस्से में आने की बजाय सर्द लहजे में बोली, तुम शगुफ्ता को अपने साथ अपनी कोठी में ले जा सकती हो। जीनत खुश हो गई। फिर उसने पूछा, लेकिन तुम्हारा कौन सा काम मुझे करना होगा? बदरू के दांतों की करीहा झलक एक बार फिर उभरी और जीनत को अपने वजूद में खौफ की फुरेरी सी उतरती महसूस हुई। फिर बदरू ने सनसनाती आवाज़ में कहा, यह मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा, पहले तुम अपने दुश्मनों से छुटकारा पालो। इतना कहने के बाद वो बदरू सिमटते सिमटते दोबारा स्याह धब्बे में तब्दील होकर गायब हो गई। इतने दिन की
اگلے دن صبح زینت نے شگفتہ سے کہا کہ شگفتہ میں اب اپنے گھر جانا چاہتی ہوں، ورنہ میری سوتیلی اولاد میرے حصے پر بھی قابض ہو جائے گی۔ شگفتہ کو اس کی بات پر حیرانی ہوئی۔ وہ پریشان ہو کر بولی، مگر زینت بہن، میں اکیلی یہاں کیسے رہوں گی؟ ساجد اور ناصر تو آ جائیں، پھر تم چلی جانا۔ اس کی بات سن کر زینت مسکرا کر اسے پچکارتے ہوئے بولی، تم نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ میں تمہیں اس آسیبی کوٹھی میں تنہا چھوڑ کر چلی جاؤں گی؟ ہرگز نہیں، میں تمہیں بھی اپنے ساتھ لے جاؤں گی، لیکن ساجد اور ناصر کو تو آ لینے دو، پھر کوئی فیصلہ کریں گے۔ شگفتہ نے کہا، نہ جانے انہیں کتنے روز لگ جائیں واپس آنے میں۔ بہن، تب تک تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، زینت نے کہا، لیکن تمہیں پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم ہمیشہ کے لیے تو اس کوٹھی کو خیر باد نہیں کہہ رہے ہیں، ہم یہاں بھی آتے رہیں گے، اور جب ساجد اور ناصر لوٹ آئیں گے تو تم دوبارہ یہاں آ جانا، ٹھیک ہے؟ شگفتہ بیچاری کیا جواب دیتی؟ ناچار اس نے چپ سادھ لی۔ تاہم وہ زینت کے اس اچانک فیصلے پہ کچھ پریشان اور بے چین سی ہو گئی۔ زینت صبح سے لے کر اپنے دفتر پہنچی اور چند گھنٹے کے بعد دفتر میں بیٹھنے کے وہ شگفتہ کو لے کر سپہر 4 بجے اپنی کوٹھی کی طرف روانہ ہو گئی۔ زینت کے استعمال میں اپنے شوہر کی کار تھی، جبکہ ایک کار ان کی اولاد کے زیر استعمال تھی۔ زینت کی کوٹھی شہر کے ایک پوش علاقے میں تھی۔ کوٹھی بہت عالیشان اور خوبصورت تھی۔ شگفتہ کی تو آنکھیں پھیل گئیں۔ وہ باہر کی سجت سے زیادہ اندر کی شان و شوکت نے شگفتہ کو دنگ کر کے رکھ دیا تھا۔ کوٹھی میں اس وقت زینت کے تینوں سوتیلے بیٹے مشتاق، اظہر اور نعیم کے علاوہ سوتیلی بیٹی ببلی بھی موجود تھی۔ وہ اس وقت ایک کمرے میں سر جوڑے اپنی سوتیلی ماں کے خلاف نئی سازش کا تار و پود بننے میں مشغول تھے۔ اس کے پاگل خانے سے نکلنے کے بعد سے وہ بہت پریشان تھے۔ پھر انہوں نے دیکھا کہ اب وہ بالکل آزاد ہو چکی ہے۔ نہ صرف یہ، بلکہ وہ ایک بار پھر کاروبار بھی سنبھالنے کے قابل ہو گئی۔ لیکن آج جب ان چاروں نے اسے ایک اجنبی لڑکی کے ساتھ کوٹھی میں قدم رکھتے دیکھا تو ان کی پریشانی اب تشویش میں بدل گئی۔ وہ چاروں دندناتے ہوئے اس کے پاس پہنچے اور سب سے پہلے بڑے بیٹے مشتاق نے نہایت بدتمیزی اور غصیلے لہجے میں ماں سے کہا، تم یہاں کیوں آئی ہو، اور یہ کون ہے؟ مشتاق نے شگفتہ کو تحقیر آمیز نظروں سے گھورتے ہوئے پوچھا۔ مشتاق اور اس کے دیگر بھائی بہنوں کا خیال تھا کہ ان کی سوتیلی ماں اب بھی پہلے کی طرح ان سے دب جائے گی اور دم تک نہ مار سکے گی، اور حقیقت بھی یہی تھی کہ زینت ان چاروں سے ذرا دبتی تھی۔ وجہ ظاہر ہے یہی تھی کہ شوہر کے انتقال کے بعد وہ عدم تحفظ کا شکار ہونے لگی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ سوتیلی اولاد کی سازشیں بھی عروج پر پہنچ گئی تھیں، جس کا نتیجہ یہ نکلا تھا کہ زینت کو پریشان کر کے ذہنی مریضہ بنا کر زبردستی پاگل خانے بھجوا دیا تھا۔ مگر اب زینت کو حالات نے بہت کچھ سکھا دیا تھا، چنانچہ اب وہ نئی زینت کے روپ میں یہاں آئی تھی۔ بڑے بیٹے کے خار کھائے لب و لہجے پر اس نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے غصے سے کہا، پہلے اپنا لہجہ درست کرو، پھر مجھ سے بات کرنا، سمجھے تم؟ یہ کہہ کر وہ شگفتہ سے بولی، آؤ شگفتہ۔ پھر وہ دونوں آگے بڑھنے لگیں تو اظہر نے آگے بڑھ کر اس کا راستہ روک لیا اور سرد لہجے میں بولا، تم یہاں نہیں رہ سکتی۔ زینت نے ایک جلتی سلگتی نگاہ اس کے چہرے پر ڈالی، پھر اپنے پرس سے موبائل فون نکال کر انسپکٹر توفیق احمد کا نمبر پنچ کیا۔ رابطہ ہونے پر وہ ایک تیز اور چبھتی ہوئی نگاہ اظہر اور نعیم پر ڈالتے ہوئے بولی، انسپکٹر توفیق، میں زینت امان بات کر رہی ہوں، آپ کی مسز ایڈوکیٹ خالدہ کی سہیلی۔ میں اس وقت اپنی کوٹھی میں موجود ہوں اور میری سوتیلی اولاد نے پھر مجھے بدمعاشی دکھانی شروع کر دی ہے، پلیز آپ ذرا تشریف لے آئیں۔ دوسری طرف سے انسپکٹر توفیق کی پرجوش آواز ابھری، آپ بے فکر رہیں، میں ابھی پہنچتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ انسپکٹر صاحب، زینت نے ممنونیت بھرے لہجے میں کہا اور موبائل آف کرتے ہوئے اپنے پرس میں رکھا۔ اس کے بعد وہ ان چاروں پر استہزائیہ نگاہ ڈال کر شگفتہ کا ہاتھ پکڑے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ پھر کسی میں بھی اسے روکنے کی جرأت نہ ہو سکی اور وہ چاروں بے بسی سے دانت پیس کر رہ گئے۔ زینت شگفتہ کے ساتھ جیسے ہی اپنے کمرے میں پہنچی تو اچانک اس کی سوتیلی بیٹی ببلی دندناتی ہوئی اندر داخل ہوئی۔ اس کا چہرہ غصے سے لال بھبوکا ہو رہا تھا۔ وہ زینت کے بالکل قریب پہنچ کر طیش میں بولی، تمہیں پولیس کو یہاں بلانے کی کیا ضرورت تھی؟ ہم تمہاری طرح بے عزت لوگ نہیں ہیں کہ یہاں پولیس… ابھی اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ زینت نے غصے سے دانت بھینچ کر ایک زناٹے دار تھپڑ اس کے گال پر رسید کر دیا۔ چٹاک کی زوردار آواز ابھری اور ببلی کی آنکھیں احساس ذلت اور مارے طیش کے پھیل کر رہ گئیں۔ اس کے سان و گمان میں بھی نہ تھا کہ یہ ڈرپوک سی عورت ایسی جرأت بھی کر سکتی ہے۔ زینت نے غصے سے پھنکارتے ہوئے لہجے میں سے کہا، سن لیا میرا جواب، اب دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ ببلی اپنے مضروب گال کو سہلاتی ہوئی اسے نفرت انگیز نگاہوں سے گھورتے ہوئے اڑا کر بولی، تم پھر بھی ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتی ناگن،
ہم دیکھ لیں گے کہ تمہارے اندر کتنا زہر ہے۔ یہ دھمکی دینے کے بعد وہ غصے سے اپنا پاؤں پٹکتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ زینت کے چہرے پر زہریلی مسکراہٹ اوت کر آئی تھی، البتہ اس صورتحال نے بیچاری شگفتہ کو خاصا پریشان سا کر دیا تھا۔ وہ متفکر ہو کر زینت سے بولی، زینت، تم نے ابھی یہاں آ کر بہت غلطی کی ہے۔ یہ ان چاروں بہن بھائیوں کے عزائم تو بہت خطرناک نظر آ رہے ہیں۔ اس کی بات سن کر زینت نے زہرخند مسکراہٹ سے کہا، شگفتہ، تم بالکل فکر مت کرو، میں اب ان چاروں سے اچھی طرح نپٹوں گی۔ 1 گھنٹے بعد انسپکٹر توفیق چند پولیس والوں کے ساتھ وہاں آ پہنچا۔ اس نے زینت کا بیان لینے کے بعد اس کے سوتیلے بیٹوں مشتاق، اظہر، نعیم کو سخت الفاظ میں سرزنش کی اور پھر زینت کو تسلی تشفی دینے کے بعد چلا گیا۔ پولیس کے جاتے ہی مشتاق نے زینت سے واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ وہ اس خوش فہمی میں نہ رہے کہ پولیس